दोस्तों, अमराज मरज़ बीमारियां कई प्रकार की होती है और उसका इम्प्रूवमेंट, उसका सुधार, उसकी रिमेडी, उसकी दवाई यूँ समझो कि मुख्तलिफ़ किस्म की होती है। एक हमारा शरीर है, इसको फिज़िकल कहते हैं, और इसकी जो बीमारियां हैं, फ़िज़िकल बीमारियां हैं, वो मेडिसिन के साथ ताल्लुक़ रखती है। हम मेडिसिन, डॉक्टर, तबीब, हकीम, उन दवाओं का सहारा लेते हैं, उनके पास जाते हैं, अपनी रिमेडी कराते हैं, अपनी बीमारी का इम्प्रूवमेंट कराते हैं। इस तरीके से ये तुम्हारा जो ढांचा है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, बॉडी का जो ढांचा है, ये मिट्टी का है और एक दिन मिट्टी में ही मिल जाएगा। लेकिन इसके अंदर एक चीज़ एक्टिव है जिसको रूह कहा जाता है, हिंदी में आत्मा कहा जाता है। ये इसकी क्या खुराक है? हम बदन को संवारते हैं, सफाई करते हैं, अच्छी अच्छी डाइट खाते हैं, बेहतरीन किस्म की ग़िज़ाएँ खाते हैं और लोगों से और मशवरा लेते रहते हैं कि हम बॉडी फ़िल्टर कैसे बने, बॉडी को स्ट्रॉन्ग कैसे बनाएं, मज़बूत कैसे बनाएं। कोई एक्सरसाइज बताता है, कोई वर्जिश बताता है, कोई कराटे बताता है, कोई कुंफू बताता है, कोई किस तरीके की खुराक बताता है, अलग अलग फ्रूटों की अलग अलग ग़िज़ाएँ बताता है। तब जाके हमारी बॉडी संवरती है, बॉडी फ़िल्टर बनते हैं। लेकिन एक चीज़ की तरफ हम ध्यान नहीं देते जो हमेशा रहने वाली है। ये बॉडी तो मिट्टी में मिल जाएगी, ये बॉडी जो आप देख रहे हो ये एक दिन मिट्टी में मिल जाएगी। कीड़े मकोड़े खाएंगे, तुम्हारे हड्डियों का बोसीदा बन जाएगा, हड्डियाँ भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन एक चीज़ को मौत नहीं आएगी। वो कौन सी चीज़? रूह, आत्मा। वो या इल्लीन में चली जाती है या सिज्जीन में चली जाती है। अभी तो घबरा के कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन नहीं मिला तो किधर जाएंगे। तो दोस्तों, इसकी ग़िज़ा है, रूहानियत की ग़िज़ा है। अल्लाह का ज़िक्र, नेक आमाल, बुराई से बचने का, भलाई अपनाने का, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, ये इस रूह की ग़िज़ा है। और जो तुम अल्लाह के रास्ते में ख़र्चा करते हो, पैसा टका खर्च करते हो, किसी गरीब, गुरबा, मोहताज, परेशान की आप हेल्प करते हो, किसी बीमार को हॉस्पिटलाइज़ करते हो, उसकी नुसरत, मदद, कंट्रीब्यूशन करते हो, तो समझो तुम्हारे रूह को तुम ग़िज़ा दे रहे हो, रूह को बेहतरीन किस्म की खुराक खिला रहे हो, रूह को मजबूत कर रहे हो और अल्लाह के नेक बंदे बन रहे हो। पैसा अगर बच्चा भी मांगता है, हम देते हैं उसको तो बच्चा खुश हो जाता है। और हम अल्लाह के रास्ते में कोई सदक़ात और खैरात करते हैं तो अल्लाह भी खुश हो जाता है। पैसे में क्या ताकत है? ईसा पीर न मूसा पीर, सबसे बड़ा है पैसा पीर। कई लोग कहते हैं मौलवी साहब आप मालदारों की बुराइयां करते रहते हो। फलाई साहब, दोस्तों, मैं मालदारों की बुराइयां नहीं करता हूं, लेकिन वो लोग जो कंजूस आदमी हैं, अपने पैसे का सही यूज़ नहीं कर पाते हैं, अल्लाह के राह में ख़र्च नहीं कर पाते हैं, अल्लाह के रास्ते में सदका नहीं दे पाते हैं, किसी गरीब गुरबे के हक़ और हुकूक़ को मार देते हैं। तो दोस्तों, मेरा जो ये चैनल है, ये यूट्यूब चैनल है, ये पूरे वर्ल्ड में जाता है। मैं किसी एक बिरादरी के लिए, किसी एक गांव के लिए या किसी एक शख्स के लिए मैं नहीं बनाता हूँ। माफ़ करना, कोई अपने ऊपर मत ले लेना कि फलाई मालदारों की बुराइयाँ क्यों बयान करता है, अहले सरवत की बुराइयाँ क्यों बयान करता है। मेरा यूट्यूब चैनल पूरे वर्ल्ड में जाता है, जिसको दुबई का शेख भी देख सकता है, अरब का किंग भी देख सकता है, बिल गेट्स भी देख सकता है और एलन मस्क भी देख सकता है। तो दोस्तों,
میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اگر آپ کو کچھ دے رکھا ہے تو اللہ کے راستے میں دینا سیکھو۔ ہمارے لیے کون سی شخصیت پرپوزل ہے، نمونہ ہے، اسوہ حسنہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور خلفائے راشدین کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے۔ نبی جو تھے وہ قوم کے سردار تھے، قوم کے قائد تھے، قوم کے لیڈر تھے شریعت کے حساب سے، لیکن 2 مہینہ اللہ کے نبی کے گھر کے اوپر چولہا نہیں جلتا تھا۔ 2 مہینہ کبھی کھجور پھانک لی، کبھی ستو پھانک لیا، کھا لیا، وہ بھی کوئی کونٹلوں کے حساب سے نہیں، 2 4 تو دوستو یہ ہمارے نبی کی زندگی ہمارے سامنے موجود ہے۔ وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جو زمین کے اوپر بولتے ہیں، فرش کے اوپر بولتے ہیں، عرش پہ اللہ تعالیٰ اس کی تصدیق کرتا ہے اور قرآن کی آیت نازل ہو جاتی ہے۔ جب حضرت عمر فاروق نے خلافت کو لیا، امیر المومنین بنے۔ امیر المومنین کا مطلب کیا؟ آج کے دور میں جس کو پی ایم کہا جاتا ہے، پردھان منتری کہا جاتا ہے، بادشاہ کہا جاتا ہے، راجا کہا جاتا ہے، اس کو ہی امیر المومنین کہتے ہیں، مسلمانوں کا لیڈر، امیر۔ جس کے زمانے کے اندر رومن اور پرشین امپائر فتح ہو چکی تھی جنگ قادسیہ کے اندر، لیکن حضرت عمر فاروق جن کے کپڑوں کے اوپر 70 پیوند لگائے ہوئے تھے، ایک بار نئی چادر پہن لی تو لوگوں نے اعتراض کر دیا۔ سلمان فارسی بھری مجلس میں کھڑے ہو گئے، کہا کہ یہ کہاں سے لائے ہو؟ تو حضرت عمر فاروق نے کہا کچھ میرے بیٹے عبداللہ کے پاس کپڑا تھا، کچھ میرے پاس تھا، اس کو ملا کے ہم نے یہ کپڑا بنایا۔ تو دوستو یہ ہے ہمارے لیے نمونہ، امیر المومنین جو 3 بر اعظم کے اوپر حکومت کرتے ہیں، یورپ کے اوپر بھی اور رشیا کے اوپر بھی۔ رشیا یورپ تک ملک فتح ہو گئے تھے، تہائی دنیا جن کے حصے میں آ گئی تھی، لیکن کپڑوں کے اوپر پیوند لگے ہوئے۔ ہمارے لیے وہ نمونہ ہیں، ہمارے لیے ایلن مسک نہیں ہے، بل گیٹس نہیں ہے، یہ کرکٹر، یہ سینما کے ایکٹر، یہ ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے، پرپوزل نہیں ہے، اسوہ حسنہ نہیں ہے، آئیڈیل شخصیت نہیں ہے۔ ہمارے لیے وہ صحابہ کرام کی زندگی ہے۔ اللہ نے اگر آپ کو دیا ہے تو اللہ کے راہ میں خرچ کرنا سیکھو، دینا سیکھو۔ صدقہ جو ہے وہ اللہ کے غضب کو ٹال دیتا ہے، بڑی بڑی بیماریاں جو تمہارے گھروں میں آنے والی ہے اس کو ٹال دیتا ہے، ہٹا دیتا ہے، مٹا دیتا ہے۔ صدقہ صدقہ صدقہ، صدقے کی نیت سے دینا سیکھو، غریب کو، غربے کو، محتاج کو، جو پریشان، جو اس کے یوگیہ ہیں، اس کے لائق فائق ہیں۔ ایسا نہیں کہ آپ شو کر رہے ہو، دعوتیں کر رہے ہو، کھلا رہے ہو کہ لوگ مجھے سخی کہیں گے، لوگ مجھے سماج سیوی کہیں گے۔ ہاں دعوتیں کرو، اللہ نے آپ کو دے رکھا تو اللہ کے نام پہ کھلانا پلانا بھی سیکھو، دعوت بھی کرو اور اچھے پریزنٹیشن کرو، پبلک کے اوپر لٹاؤ پیسے، میں اس کی منع نہیں کرتا ہوں، لیکن نیت تمہاری یہ ہونی چاہیے کہ میں رضائے الہی کے لیے کر رہا ہوں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہا ہوں، میں شو نہیں کر رہا ہوں، میں دکھاوا نہیں کر رہا ہوں۔ اور دوستو دکھاوے کا آپ کتنا بھی پیسہ لٹا لو، کتنا بھی خزانہ لٹا لو، خدا کے گھر ثواب نہیں ہے، یاد رکھنا ثواب نہیں ہے۔ ریاکاری کی جو عبادت ہے، شو کی ہے، دکھانے کی ہے، ایکسپریشن کر رہے ہو آپ سخاوت کا، دان کا، تو خدا کے گھر قبول نہیں ہے، پبلک میں تمہاری واہواہی ہو جائے گی، اور قیامت کے دن عالم کی، سخی کی، شہید کی پہلے پکڑ ہوگی، ٹھیک ہے۔ ہاں تو اللہ سے ڈر کر کرو، صدقہ، خیرات، مدد، نصرت، کنٹریبیوشن ایسے کرو ایک ہاتھ سے دو تو دوسرے ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے۔ یا تمہاری یہ نیت ہے کہ اگر میں دوں گا تو دوسرا بھی دے گا، اگر یہ نیت ہے تو پھر آپ کھلے عام دو، اعلان کر کے دو، مائکوں میں اچھل کود کے دو، اللہ کے گھر قبول ہو جائے گا۔ تمہاری یہ نیت ہے کہ میں دوں گا تو دوسرا بھی دے گا اللہ کے راستے میں، تو پھر صحیح ہے۔ ٹھیک دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔